ایک آپ کو وارننگ دی تھی میں نے ایلومینا کے متعلق، وہی وارننگ اس ڈاکٹر نے بھی دی ہے بڑی نمایاں. میں نے کہا تھا ایلومینا اتنا استعمال ہوا ہے ہمارے روزمرہ کی زندگی میں، خاص طور پر غریب ملکوں میں، کہ کوئی بھی کرونک مرض کسی نوعیت کا بھی ہو سکتا ہے بنیادی طور پر ایلومینا کا زہر اس میں کام کر رہا ہو. اس لیے کرونک مریضوں کی ٹریٹمنٹ میں ایلومینا کو نہ بھولیں. پہلے یہی وارننگ یہ دیتا ہے، لیکن ایک مزید مشورے کے ساتھ. وہ کہتا ہے کہ ایلومینا کہاں کہاں استعمال ہوتی ہے لوگوں کو پتہ نہیں، اس لیے جو الرجک ہیں اگر وہ ایلومینا سے علاج کر بھی رہے ہوں تو بار بار اپنے آپ کو ایکسپوز بھی کرتے ہیں ایلومینا الرجی کے ذریعے. اس میں وہ بتا رہا ہے کون کون سی چیزیں ایسی ہیں جن میں ایلومینا ضرور استعمال ہوتی ہے. فوڈ پروسیسنگ جو ماڈرن ہے، ٹن ڈبے جو ہیں، اور کافی بنتی ہے جو گراؤنڈ کافی سے جو فنش فارم بنتی ہے، وہ کہتا ہے ان میں سب میں کوئی نہ کوئی ایلومینا والے ایسے برتن یا کوئی سٹر کرنے والی چیزیں استعمال ہوتی ہیں. اس لیے ایلومینا کے سینسٹیو پیشنٹ جو ہے وہ ان چیزوں کو استعمال نہ کرے. پھر کافی بنانی ہے تو گراؤنڈ کافی میں پہلے یہی کرتا ہوں، خود ہی اپنی کافی بین سے خود گرائنڈ کرتا ہوں. اور اس نے جو امپورٹنٹ ہنٹس لکھے ہوئے ہیں وہ میں بتاتا ہوں آپ کو. یہ کہتا ہے الرجیز جو اس سے تعلق رکھتی ہیں ایلومینا سے، ان میں ایک تو ہے ایگزیما، ایکسیما، میگرین اور ایلیمنٹری ٹریکٹس کی مختلف الرجیز. یہ اس نے 3 الرجیز بتائی ہیں، لیکن میرے تجربے میں نیزل الرجی بھی بڑی نمایاں ہے، جو کرونک نزلہ وغیرہ اور بار بار لرزے کی ٹینڈنسی، وہ بھی ایلومینا کی وجہ سے ہو جاتی ہے. اور چھینکیں آنا خاص موسم میں، خاص طور پر اگر اسپرنگ میں چھینکیں زیادہ آئیں. ایلومینا کو جو استعمال کریں آپ، یہ اس ڈاکٹر کی سفارش یہ ہے کہ بعض چیزیں کھانے میں بھی جس طرح میں نے بیان کیا ہے ایوائڈ کرنی چاہیے. اور یہ کہتا ہے خود کانسٹیٹیوشنل ریمیڈی غالباً نہیں ہوگی، کیونکہ نسبتاً کم لوگوں کی کانسٹیٹیوشنل ریمیڈی ہوتی ہے، مگر جب ایلومینا کام کرے گی تو کانسٹیٹیوشنل ریمیڈیز کی طرف رہنمائی کر دے گی، اور کانسٹیٹیوشنل مریض اپنے علامتوں سے صاف پہچانا جائے گا. کہتا ہے کافی گراؤنڈ کافی سے استعمال کریں، لیکن بنی بنائی نہ لیں. Many processed foods are prepared in aluminum. So it has been suggested that it is impossible to avoid aluminum today. کہتے ہیں اتنا کثرت استعمال ہے ایلومینم کی، اور انڈسٹری میں اتنا استعمال ہوتا ہے کہ لوگ کہتے ہیں ناممکن ہے کہ اس کو اوائڈ کیا جا سکے. کہتے ہیں ٹھیک ہے an occasional dose of alumina high can prevent day-to-day problems، لیکن اگر آپ نے احتیاط نہ کی تو پھر دوبارہ بار بار ایلومینا کی بیماریوں کی طرف رجحان پیدا ہو جائے گا. اس لیے it's a good solid advice.